جس میرا کوئی کلنکت ہوتا ہوگا وہ پیدا نہیں سی. لوگ لچا نواڑا لوگ لچا کے نواڑ کا ہیتو بننا سی میرا مت فیصل نہیں بنے سی. بھاگوت کی بہت بڑی جو ہے پرکشن ٹھاکر کے بہت دالی لال گانوں میں آیا تھا. ایک دن جو ٹھاکر پلنے میں سو رہا تھا میاں نے موقع دیکھا ٹھاکر سو رہا ہے. بابا آنے والے ہو گئے بھوجن کا سمے ہے 9-10 بجے پہلے اس کے مدھیان کال سے پہلے پراتہ کال کا بھوجن کر لینا چاہیے. سندھیا کال کا بھوجن تو سوریا سے پہلے کر لینا چاہیے. پراتہ کال کی پوجا انوشٹھان سوادھیائے انوسرن کر لو نت نمت کرم سوریودے سے پہلے کر لینا چاہیے. گھر کی صفائی نئی دن سوریودے سے پہلے کرنا چاہیے. اٹھنا سوریودے سے پہلے ہونا چاہیے. کس کس لیلا کی میں بات کریں گے. ایک لیلا کا آنند لیتے ٹھاکر انیک لیلاؤں کے مادھیم سے کیول پرکشن کو ایک بہت بڑا گیان دے دے رہا ہے. سکھدیو شودری بھوج چریتر مہاپرش نے میاں لانتی ہے میاں بولتی ہے ٹھاکر ٹھاکر تو اٹھا نہیں جو ہی اٹھے گا تیرے کو بھوک لگے گی. بھوک لگے تو روئے گا. تیرے کو رونے کے لیے بند کرنے کے لیے دودھ پلانا پڑے گا. اور تیرے کو جو ہی میں دودھ پلاؤں گی تو لگو شکا کر دوں گی. اور جو ہی لگو شکا کر دوں گی کر دے گا. یہ تو سواب ہے کرنے کے بارے کا سواب ہے. لیکن میں اپوتر ہو جاؤں گی اشدھ اوستھا میں پاک شالا میں پرویش کرنے کا ودھان نہیں ہے. آہار شدھ اور سب شدھی تیرے کو جیون شدھ میں دیکھنا ہے. کل جیون پوتر دیکھنا ہے. تو چاہتا ہے کہ جیون سنگ میں آئے پہلا کاریہ تیرے کو اپنے رسوئی کو شدھ کرنا پڑے گا. اس کو نیم عام نکلنا پڑے گا. رات کی پرماد کی بھوک کی اوستھا میں اسی وقت میں اسی بخار میں اور اسی سلی کے ساتھ میں جو پاک شالا پرویش کرتی ہے تیرے جیون میں سوائے پرماد آنے کے. اور ایک دن تو ایسا آ جائے گا وہ پرماد کے لیے یہاں سنتان بن کر پرکٹ ہو جائے گا. اور پھر سوائے تیرے جیون رودن کے کچھ نہیں ہوگا. اسے سپشٹ وید ویاس کہہ رہا ہے آہار شدھ ہو سب شدھی. آہار جیسا کا تیرا ویوہار ہوگا جیسا کھائے جائیں ویسے بنے من جیسا پیے پانی ویسے بنے پانی. یہ پانی یہ بات جو عام آدمی جانتا ہے اس کو شدھ کیسے کیا گیا. اس کا تو بہت بڑا پریوگ اس لیلا کی تمہارے بتا رہی ہے. یہ شدھا بتا رہا ٹھاکر تیرے لگ سکتا کرنا تو بات بتا رہے ہیں میں ماں اور بابا آ جائیں گے اور بابا پوچھیں گے یشودا بھگوت پرساد بن گیا کہنے یہ جا گیا تھا. کوئی نہیں تو اس کو دودھ پلا دے تو سنان کر لے پھر بنا لے گا. پہلے بھگوان کا پرساد بنے گا بھوگ بننا. آپ یہ سن کر میرے گھر میں ٹھاکر باڑی ہے ٹھاکر بار بھگوان کا بھوگ لگنا ہے. کون بھگوان مورتی کا بھگوان جس سے میرا سواب ہونا ہے وہ بھگوان جس سے میرا نام چلا کل چلا کوکھ چلی وہ بھگوان. ان دو کی بدھی کو پربل کرے گا سرکشت کرے گا جیون کو آیو آیوتا پردان کرے گا یہ بھگوان. یہ کھائیں گے پران انو بھر پرانا ہاں آتا پرانا شتی ان سواد ملتا ان پران ہوتا ہے. Yeah.